خير الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیو اور بہنوں, حدیث کی بہت ہی مشہور کتاب بلوغ المرام کا تفصیلی اور ترتیب کے ساتھ ہم مطالعہ کر رہے ہیں. اس میں روز مرہ پیش آنے والے بہت سارے مسائل حدیث کی روشنی میں اس کے جوابات دیے گئے ہیں. اگر ہر بھائی اور بہن حدیث کی صرف یہ ایک کتاب کو سمجھ لے تو عملی زندگی میں یومیہ پیش آنے والی جو بہت ساری باتیں ہیں اس میں خود کفیل بڑی حد تک وہ ہو سکے گا, آسانی کے ساتھ وہ عمل کر سکے گا. اس سے پہلے ہم نے نماز, اس کے آداب, کچھ باتیں, ٹائم ٹیبل اور اسی طرح سے اذان وغیرہ کے بارے میں کچھ باتیں بتائی ہیں. قبل اس کے کہ ہم آگے بڑھیں, ہم چاہیں گے کہ خاص طور پر اذان کا جو مسئلہ بتایا گیا تھا کہ اذان کے اندر چند باتوں کا خاص طور پہ خیال رکھنا ضروری ہے, جیسے اذان سن کر ہمیں کیا کرنا چاہیے, اذان کون دے, اذان کب دی جائے, یہ چند بنیادی باتیں تھیں. تو آپ میں سے کوئی اگر بھائی وہ تھوڑا سا بتا دے کہ اذان اگر سنائی دے تو سننے والے کی ذمہ داری کیا ہے, کیا کہے وہ, کون بولے گا آپ؟ جب اگر کسی شخص کو اذان سنائی دے تو اسے جواب میں اسی طرح اذان دہرانا چاہیے سوائے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے وقت اسے کہنا چاہیے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. ماشاء اللہ, جیسے اذان دی جا رہی اسی طرح سے آپ دہرائیں, صرف حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح پر لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ کہیں آپ. اور اسی طرح اذان دیتے وقت عام طور پہ کان میں انگلیاں رکھتے ہیں, اس کی کیا حکمت ہو سکتی ہے؟ اس کی بہت ساری حکمتیں بتائی گئی ہیں. پہلے یہ جو شخص اذان دے رہا ہے وہ بلند آواز سے اذان دے گا اور جو ہے اس کے بھی جو ہے سننے میں کوئی تکلیف نہ ہوگی, اور اگر کوئی گونگا ہے تو وہ بھی اس کو بھی اندازہ ہوگا اس چیز کا, اور آواز بلندی سے دینے میں بھی اس میں سہولت ہو سکتی ہے. ماشاءاللہ, اور سنت پر عمل کرنے کا ہر صورت میں فائدہ اور اس کے لیے ثواب بھی ہے, اس کے لیے خیر اور برکت ہے جہاں بھی آدمی دے گا اذان. اور اسی طرح سے اذان دینے کے آداب میں یہ بات بھی بتائی گئی کہ مؤذن ذرا بلند آواز, خوبصورت آواز والا ہو تاکہ بہتر طریقے سے لوگوں تک نماز کے وقت کے بارے میں بتا سکے. آواز بھی بلند ہو اور خوبصورت بھی آواز ہو, اس کی اچھی آواز ہو, یہ نہ ہو کہ مؤذن کی آواز سن کر لوگ کان پہ ہاتھ رکھ لیں اپنے, ایسے نہیں ہوگا. بلکہ اٹریکٹیو انداز سے پرکشش انداز ہو, لیکن یہ کہ اذان کے لیے جو اصول اور طریقہ ہے اس کے مطابق. اذان کو پرکشش بنانے کا یہ معنی نہیں ہے کہ وہ میوزیکل انداز اختیار کیا جائے, وہ تو پھر عبادت کی روح کے خلاف ہو جائے گا. اب اس کے ساتھ آگے چلیے, اذان کے بعد جو ہم دعا پڑھتے ہیں, کوئی بھائی دعا پڑھ سکتا ہے اس میں آپ میں سے؟ اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. ما شاء الله ما شاء الله, جزاكم الله خير. یہ اصل میں الفاظ ہیں, اس کے علاوہ اگر زیادہ زیادہ آپ درود پڑھ لیا کریں یا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا, ورنہ مختلف صیغے, مختلف الفاظ جو ہے مختلف قسم کے لوگ ہیں اپنی اپنی طرف سے بنائے ہوئے ہیں. عبادت میں, دعا کے مسئلے میں کوئی لفظ اپنی طرف سے نہ بنایا جائے, بلکہ جو کچھ بتایا گیا اسی پر عمل کریں تو اس میں ہمارے لیے خیر ہے, بھلائی ہے اور بہتری ہے. اب آئیے اس کے بعد کا ایک بہت ہی اہم چیپٹر ہے, وہ ہے شروط الصلاۃ. نماز کے لیے کچھ شرائط ہیں, وہ شرائط کیا ہیں, کب نماز درست ہوگی اور اس کے لیے کیا ضروری ریکوائرمنٹس ہیں نماز ادا کرنے کے لیے. دیکھیے, ہم نے کوشش کی ہے کہ اس پروگرام میں سمپل طریقے سے آپ تک بتائیں کم وقت میں, تاکہ جو ہے نا الفاظ کے چکر میں الجھنے کے بجائے بہت اسٹریٹ فارورڈ ڈائریکٹلی آدمی کو پتہ چلے کہ کیا کرنا چاہیے. مثلا نماز کی جو شرائط ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ نماز کا وقت ہونا چاہیے, یعنی اگر کوئی ظہر کی نماز فجر کے وقت میں پڑھنا چاہے تو وہ نہیں ہوگی, اسی طرح کوئی مغرب کی نماز عصر کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہے تو
نہیں ہوگی. تو پہلی شرط یہ ہے کہ نماز کا ٹائم پر نماز پڑھیں, شرط نمبر ایک. دوسری شرط, جو آدمی نماز پڑھنا چاہتا ہے وہ وضو کی حالت میں ہو, مرد ہو یا عورت ہو, پاک صاف ہوگا, وضو کی حالت میں ہوگا تو وہ نماز پڑھے گا, بے وضو آدمی نماز نہیں پڑھ سکتا. اسی طرح خواتین اگر پاک صاف نہ ہو تو ایسی صورت میں وہ نماز نہیں پڑھیں گی. دونوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ وضو کر کے پاک و صاف ہوں. تیسری جو چیز ہے لباس, اس میں تھوڑا سا فرق ہے مرد اور عورت کے لیے. مرد کے لیے ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیا اس کی سچویشن ہے. اگر کپڑا بہت تھوڑا ہے, مثلا ایک شیٹ ہے, ایک چادر ہے, ایک تولیہ ہے, کوئی بھی ایسی چیز ہے چھوٹی, تو وہ تہبند یا لنگی کی طرح اس کو باندھ لے گا, ازار کی طرح باندھ لے گا تاکہ کم سے کم حصہ اس کا کور ہو سکے. اور اگر زیادہ بڑا کپڑا ہے, ایک ہی کپڑا ہے, تو وہ ایسے لحاف کی شکل میں اوپر سے ڈھانک لے گا جس میں کندھے بھی ڈھک جائیں اس کے. اور اگر کپڑا اتنا چھوٹا ہے کہ کندھے اگر ڈھانپیں گے تو نیچے کا بدن کھلا رہ جائے گا, تو پہلے نیچے کا جو بدن ہے اس کو ڈھانک لے وہ. اگر کپڑا بچا تو اوپر کا کر لے, نہیں تو ویسے ہی پڑھ لے وہ, کیونکہ اس کے پاس ایک ہی چادر ہے یا ایک ہی چھوٹا تولیہ ہے اور کوئی چیز نہیں ہے تو نماز تو پڑھے گا وہ. ایسی یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو منیمم ہے. ماشاءاللہ یہاں پر تو لوگوں کی وارڈروب میں جگہ نہیں ہے, اتنے کپڑے ہیں, ان کے لیے نہیں ہے یہ مسئلہ. یہ غریب لوگوں کے لیے جن کے پاس سوائے ایک چادر کے کچھ نہیں, ان کے لیے میں بتا رہا ہوں. باقی لوگ تو پورا پہن کر پڑھیں گے. یہ نہیں ہے کہ آپ کی الماری میں بھری ہوئی ہیں, ہاف سلیو لیس بنین سے آپ نماز کے لیے ٹھہر جائیں گے, یہ طریقہ درست نہیں ہوگا. نماز کے لیے پراپر شرٹ پہنیں, پراپر تیاری کریں تاکہ معلوم ہو کہ آپ نماز اہتمام اور دلچسپی سے پڑھ رہے ہیں. ورنہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا گھروں میں ہمارے بعض لوگ نماز پڑھتے ہیں, وہ بنین بھی وہ آج کل جو نکلی ہوئی ہے اوپر سے صرف ایک چھوٹی سی پٹی دکھائی دیتی ہے, یعنی مطلب یہ کہ پورا جو ہے نا ان کا کندھا کھلا رہتا ہے. اب آپ نماز پڑھ رہے ہیں, اتنے میں گھر پہ کوئی ڈور ہو گیا, پتا چلا کوئی دوست آیا ہے ملنے, تو آپ کیا کہتے ہیں, رک جاؤ میں کپڑے بدل کر آتا ہوں. تو اس کا معنی کیا ہے, جو کپڑے پہن کر اللہ کے سامنے ٹھہرے ہوئے تھے وہ اتنے قابل بھی نہیں ہے کہ دوست کے سامنے آپ ویسے ہی چلے جاؤ. اس کا معنی ہے کہ آپ دوست کو اتنی اہمیت دے رہے ہیں تو اللہ کی کوئی اہمیت نہیں. تو کم سے کم آدمی کو اس میں سوچنا چاہیے, اس میں فتوے کی نہیں, صرف کامن سینس کی ضرورت. یہ مرد کے لیے ہے. اور عورت کے لیے پورا جسم اس کو کور کرنا ہے, سوائے چہرے کے پورا جسم وہ کور کرے گی, کیونکہ عورت کے لیے جو پردہ ہے پورا سر سے شروع ہوتا ہے, یعنی بال پورے اس کے ڈھکے ہوئے ہونے چاہیے نماز کے لیے. اور لمبا جو بھی کپڑا پہنے, یا چاہے وہ خمیز شلوار ہو, اسکرٹ ہو, ساڑی ہو, کوئی بھی ہو, لیکن شرط یہ ہے کہ ساتر لباس ہو, اور وہ قدم کے جو اوپر کا جو حصہ ہے وہ بھی اس کا کور ہو جائے, یعنی قدم کا اوپر کا حصہ بھی کور ہونا یہ اس کے لیے ضروری ہے. اتنا اس کا ہو, چادر اوڑھ لے یا برقع پہنے یا دوپٹہ لمبا ہو یا جو بھی ہو, لیکن ایک ساتر ہو, یہ اس کی شرط. اب اس کے بعد جو ایک اور چیز ہے, قبلہ رخ, ڈائریکشن. نماز کی شرائط میں سے آپ کی ڈائریکشن کیسے ہونی چاہیے, قبلے کی طرف فیس کریں آپ. کبھی ایسی بات ہو گئی کہ آپ کو معلوم نہیں کہ قبلہ کہاں ہے, تو آپ قیاس کر کے, یعنی گیس کر کے اندازے سے آپ پڑھ سکتے ہیں, جدھر بھی پڑھ لیں ہو جائے گی. لیکن جہاں رہتے ہیں وہاں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے نا قبلہ کدھر ہے, اس طرف آپ رخ کر کے نماز پڑھیں گے. اب آپ کو معلوم ہے کہ ادھر قبلہ ہے, آپ اپوزٹ ٹرن کر کے نماز پڑھ رہے ہیں, تو یہ نماز آپ کی باطل ہو جائے گی, کیونکہ قبلہ جو ہے یہ شرائط میں سے ہے. اسی طرح سے آپ کی جو جگہ ہے جہاں آپ نماز پڑھ رہے ہیں وہ بھی ذرا صاف ستھری جگہ ہو, کیونکہ چند مقامات پر نماز پڑھنے سے منع کر دیا گیا. جیسے اگر کوئی آدمی قبرستان میں جا کے نماز پڑھ رہا ہے فرض, قبر کے سامنے, ناجائز ہو جائے گا. یا اسی طرح سے حمام میں پبلک بات میں جا کر نماز شروع کر دیا, وہ بھی غلط ہوگا, اس سے بھی منع کیا گیا. بعض جگہوں پر نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ایسی جگہ نہ ہو. اس طرح سے اگر آدمی اہتمام کر کے پڑھے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کی نماز ہوگی. یہ ہے جنرل رول, یعنی نماز کے جو آداب ہیں اس بارے میں. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی نماز میں بے وضو ہو جائے, نماز شروع ہو گئی, وضو کر کے ہی آپ نماز میں ٹھہرے تھے لیکن بے وضو ہو گیا آدمی, تو کیا کرے گا, وہ نماز پوری نہیں کر سکتے آپ, کیونکہ وہ وضو ختم ہو گیا. تو اب آپ کو چاہیے کہ نماز سے جو ہے فوری چلا جائے واپس, جا کر پھر پراپر وضو کر کے آ کے شامل ہو, کیونکہ وضو ختم تو نماز بھی اس کی وہاں پر ختم ہو گئی. تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ اب وہ نماز اسی طرح سے آپ اس کو کیری آن کریں, تو وہ چیز جو ہے غلط ہو جائے گی. اب اس کے بعد ایک اور مسئلہ, جیسے ہم نے بتایا
کہ کپڑوں کے بارے میں کہ اگر لمبا کپڑا ہو جیسے فرمایا گیا ان کان الثوب واسعا فالتحف به یعنی فی الصلاح، کہ اگر آدمی کا کپڑا طویل ہے تو وہ کپڑے کو ذرا لپیٹ لے، جیسے لحاف لپیٹا جاتا ہے نا، اس طرح سے لپیٹے تاکہ اوپر کے کندھے بھی ڈھک جائیں اور نیچے کا جو ضروری بدن ہے وہ بھی اس کا ڈھک جائے. اور وہ ان کان ضیقا فتزر به، اور اگر تھوڑا ہی کپڑا ہے پورا کور نہیں ہوتا تو وہ پھر جیسے لنگی وغیرہ باندھی جاتی ہے کپڑا نیچے، وہاں سے کر لے تاکہ جو ہے نیچے کا جو بدن ہے اس کا صحیح طور پر وہ ڈھک جائے، کیونکہ اصل مسئلہ اس کو ڈھانکنا وہ زیادہ ضروری ہے. لیکن عورت کا جو مسئلہ ہے کم سے کم اتنا ہو کہ خاتون کا پورا جسم اوپر سے نیچے تک کور ہو جائے تو یہ اس کے لیے کافی ہے، اس میں وہ نماز ادا کر سکتی ہے. نماز کی جو شرائط ہیں، وضو کرنا ایک شرط ہے، ساتر لباس ایک دوسری شرط ہے، وقت کا ہونا یہ تیسری شرط ہے، قبلہ رخ ہونا یہ چوتھی شرط ہے. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، ایک مختصر وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. محمد سید الکونین والثقلین.